جیسا کہ آپ جانتے ہیں ہمارے ادارے میں آج 12 ربیع الاول کی مناسبت سے محفل حمد و نعت کا انعقاد کیا گیا ہے، اور اس طرح کی محافل کا مقصد اللہ اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے وہ اسباق یاد کرنے ہیں جو اس فانی دنیا میں کھو کر ہم بھول جاتے ہیں۔ معزز سامعین ناظرین، دنیا بھر کے مسلمانوں کے لیے یہ ماہ خوشی کا ماہ ہوتا ہے، کیونکہ اس ماہ موزن انسانیت، خاتم پیغمبراں، رحمت پر جہاں، انیس پیکراں، آقائے کائنات، فخر موجودات، نبی اکرم نور مجسم، سرکار دو عالم، حقدان گیتی پر جلوہ گر ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اتنی عظیم نعمت ہے جس کا مقابلہ دنیا کی کوئی نعمت نہیں کر سکتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قاسم النعمت ہیں، ساری نعمتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ملتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کروڑوں درود و سلام۔ معزز ساتھیو، اس نورانی محفل کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں، اور تلاوت کلام پاک کے لیے میں بلانا چاہوں گی اقصیٰ شہزادی کو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یاسین والقرآن الحکیم، انک لمن المرسلین علی صراط تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب، وبشره بمغفرة وأجر كريم، إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، وكل شيء أحصيناه في إمام مبين، صدق الله العظيم۔ کہہ کر پکارے مجھے ساری دنیا، آپ کا کہہ کر پکارے مجھے ساری دنیا، آپ سے ہو میری پہچان رسول عربی۔ اب میں نعت کے لیے بلانا چاہوں گی ادینہ کو۔ الصبح بدا من طلعته والليل دجى وفراته، ہے نور سحر چہرے سے تیرے، اور شب کی رونق زلف
मेरी निगाहों में जजता नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में जजता नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार हैं ऐसा नहीं कोई। अब मैं तकरीर के लिए बुलाना चाहूंगी निम्रा को। अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन, आज मैं आप सबको हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या सुनाना चाहूँगी कि वो किस तरह फिक्रमंद होते थे और इनकी सोचने की हद क्या थी। आज हम तो एक दिन जिसको कई लोग सुन्नत तो कोई ज़रूरी समझ बैठा है और मालूम नहीं कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके क्या थे, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाजें, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहन सहन क्या था, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रात का सोना कैसा था, उनका जागना कैसा था, उनका बैठना कैसा था। और ये कहते हैं हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन आ गया, ये तो जान गया, मगर ये नहीं जाना कि हमारे पाक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत कैसी थी। और इस दिन में कहते हैं हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक बन गए। आज मेरी बहनें बेटी हैं, मैं इनसे पूछती हूँ कौन सी ऐसी बहन है जो हर रोज अपने आप को एक नई सुन्नत के लिए तैयार करती है, एक नई सुन्नत अपनाती है? शायद कोई भी नहीं। क्योंकि हम तो ये समझ बैठे हैं एक दिन आ गया, इस पे कुरान हानि करवा लो तो हमारी सुन्नतें पूरी हो गई, हमारे फराइज पूरे हो गए। मैं आज आप सबके सामने बैठकर कहती हूँ मुझे तो बस ये मालूम है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल के महीने में पैदा हुए और पीर का दिन था, बस इसके अलावा तारीख नहीं मालूम। कुछ 8, कुछ 9, कुछ 12 वगैरह कहते हैं। लेकिन हमें ये सोचना चाहिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हमारी हिदायत के लिए हुई और जिसमें आज हम इतने पीछे हैं। वाकया जो मैं आपको अभी सुनाने जा रही हूँ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा तमाम रात रोते रहे और सुबह तक नमाज में ये आयत तिलावत फरमाते रहे, इन तुअज़्ज़िबहुम व इन्नहुम इबादुका व इन तग़फ़िर लहुम फ इन्नका अंता अज़ीज़ुल हकीम। ए अल्लाह, अगर आप इनको सजा दें, जब भी आप मुख्तार हैं और आप इनके मालिक हैं और मालिक का हक है कि बंदों को ज़राइब पर सजा दें, और अगर आप इनको माफ फरमा दें तो भी आप मुख्तार हैं कि आप जबरदस्त है, कुदरत वाले हैं और हिकमत वाले हैं, तो माफी पर भी कुदरत है, और अगर हिकमत वाले हैं तो माफी भी हिकमत है, हिकमत के मुवाफिक होगी। इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक भी नकल किया गया है कि वो एक शब तमाम रात रोते रहे और ये पढ़ते रहे। मतलब आयत शरीफा का ये है कि क़यामत के दिन मुजरिमों का हुक्म होगा कि दुनिया में तो सब मिले जुले रहे, मगर आज मुजरिम सब अलग हो जाएंगे और गैर मुजरिम अलग। इस हुक्म को सुनकर जितना भी रोया जावे थोड़ा है कि ना मालूम अपना शुमार मुजरिमों में होगा या फरमाबरदारों में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी होने के बावजूद भी ये सोचा करते थे कि मैं अल्लाह का फरमाबरदार बंदा हूँ, मालूम नहीं। और हम ना सुन्नत पर अमल करते हैं, ना उनका ख्याल करते हैं और खुद को रसूल का आशिक बनाए फिरते हैं। तो मेरी बहनों, खुद को और अपने प्यारों को सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने का आदी बनाओ। बाकी इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। मेरी बहनों, हदीसें तो बहुत सी हैं जो हमें सबक देती हैं, बहुत से अमाल ऐसे हैं जिन पर हमें अमल करना है, मगर आज एक हदीस मैं आपके सामने पेश करती हूँ जिस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। एक हदीस में आया है कि जो शख्स नमाज का एहतमाम करता है, हक ताला शान 5 तरह से इसका इकराम और इज़ाज़ फरमाते हैं। रिज़्क़ की तंगी हटा दी जाती है, दूसरा ये कि इससे अज़ाब कब्र हटा दिया जाता है, तीसरा ये कि क़यामत को इसके अमाल नामे दाएं हाथ में दिए जाएंगे। जिन लोगों के नामे अमाल दाहिने हाथ में दिए जाएंगे वो नहायत खुशहरम हर शख्स को दिखाते फिरेंगे। और चौथा ये कि पुलिस रात से बिजली की तरह गुजार दिए जाएंगे। पांचवी, बगैर हिसाब जन्नत में दाखिल होंगे। और जो शख्स नमाज में सुस्ती करता है इसको 15 तरीके से अज़ाब होता है।
5 طرح دنیا میں ہے اور 3 طرح قبر ہے، اور 3 طرح قبر سے نکلنے کے بعد۔ دنیا کے 5 تو یہ ہیں، اول یہ کہ اس کی زندگی میں برکتیں ہی رہتی، دوسرا یہ کہ اللہ کا نور اس کے چہرے سے ہٹا دیا جاتا ہے، تیسرا یہ کہ اس کے نیک کاموں کا اجر ہٹا دیا جاتا ہے، چوتھے اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، پانچواں یہ کہ بندوں کی دعاؤں میں اس کا استحقاق نہیں رہتا، اور موت کے وقت کے 3 عذاب یہ ہیں کہ اول ذلت سے مرتا ہے، دوسرا بھوکا مرتا ہے، تیسرا پیاس کی شدت میں موت آتی ہے، اگر سمندر بھی پی لے تو پیاس نہیں بجھتی۔ قبر کے 3 عذاب یہ ہیں، اول اس پر قبر اتنی تنگ ہو جاتی ہے کہ پسلیاں ایک دوسرے سے میں گھس جاتی ہیں، دوسرے قبر میں آگ جلا دی جاتی ہے، تیسرے قبر میں ایک سانپ اس پر ایسی شکل کا مسلط ہوتا ہے جس کی آنکھیں آگ کی ہوتی ہیں، اور ناخن لوہے کے اتنے لمبے کہ ایک دن پورا چل کر اس کے ختم تک پہنچا جائے۔ اس کی آواز بجلی کی کڑک کی طرح ہوتی ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے میرے رب نے تجھ پر مسلط کیا ہے کہ تجھے صبح کی نماز ضائع کرنے کی وجہ سے آفتاب کے نکلنے تک مارے جاؤں، اور ظہر کی نماز ضائع کرنے کی وجہ سے عصر تک مارے جاؤں، اور پھر عصر کی نماز ضائع کرنے کی وجہ سے غروب تک، اور مغرب کی نماز کی وجہ سے عشاء تک، اور عشاء کی وجہ سے صبح تک مارے جاؤں۔ جب وہ ایک دفعہ اس کو مارتا ہے تو اس کی وجہ سے وہ مردہ 70 ہاتھ زمین میں دھس جاتا ہے۔ اس طرح قیامت تک اس کو عذاب ہوتا رہے گا، اور قبر سے نکلنے کے بعد کے 3 عذاب یہ ہیں کہ ایک حساب سختی سے کیا جاتا ہے، یہ دوسرا حق تعالی شانوں کو اس پر غصہ ہوگا، تیسرا جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ یہ کل میزان 14 ہوئی، ممکن ہے کہ ایک 15واں بھول سے رہ گیا ہو، اور ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس کے چہرے پر 3 سطریں لکھی ہوں گی، پہلی سطر اور اللہ کے حق کو ضائع کرنے والے، دوسری سطر اور اللہ کے غصے کے ساتھ مخصوص، تیسری سطر جیسے کہ تو نے دنیا میں اللہ کے حق کو ضائع کیا، آج تو اللہ کی رحمت سے مایوس ہے۔ میں نعت کے لیے بلانا چاہوں گی مدینہ کو۔ روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم نے ڈلنا سیکھا، یہ کرم ہے مصطفیٰ کا، شب غم نے ڈلنا سیکھا، یہ ضمیر کی ہوئی تھی، یہ فلک تھما ہوا تھا، یہ ضمیر کی ہوئی تھی، یہ فلک تھما ہوا تھا، چلے جب میرے نبی تو جہاں نے چلنا سیکھا، روح مصطفیٰ کو دیکھا تو دیوں نے جلنا سیکھا، میں تلاش میں تھی
شب غم نے ڈل